अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन किराम, उम्मीद करते हैं आप तमामी हज़रात खैरियत व आफ़ियत से होंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह की बारगाह में दुआ है कि मौला करीम हम सब मुसलमानों की रोज़ा नमाज को कबूलियत का दर्जा नसीब फरमाए और हम सब की तहज्जुद की नमाज को भी कबूल फरमाए और हमें तहज्जुद की नमाज पढ़ने की तौफीक नसीब फरमाए। नाज़रीन किराम, आज के इस वीडियो में आपके सामने मैं तहज्जुद की नमाज का तरीक़ा और तहज्जुद की नमाज किस अंदाज में पढ़ना चाहिए, तहज्जुद की नमाज के बाद सूरह फातिहा का एक बेहतरीन और नायाब शानदार वजीफ़ा आपके सामने रखने जा रहा हूँ। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा, आप यूँ समझ लीजिए कि बहुत ही ज़्यादा ख़ास होने वाला है। अगर इस वीडियो को छोड़ दिया आपने तो समझ लीजिए आपका बहुत बड़ा खसारा, नुकसान तो नहीं कहूँगा, लेकिन आप यूँ समझ लीजिए कि बहुत ज़्यादा आप इतना जो बेनिफिट वाला वजीफ़ा है उससे आप रह जाएंगे। तो ये वजीफ़ा जो है मैंने आपको बताना है जो, तो आप इसकी फ़जीलत और इसके ताल्लुक़ से जब सुनेंगे तो इंशाअल्लाह, और जब करके इसके बेनिफिट आप हासिल करेंगे तो फिर आप मेरे लिए दुआ ज़रूर करने वाले हैं इंशाअल्लाह। ये वीडियो इतना ख़ास होने वाला है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। हर वीडियो पे मैं इस तरीके की बातें नहीं किया करता, चूँकि जिसका वजीफ़ा हम कर रहे हैं वो सूरह फातिहा, इसके कई नाम उलमाए किराम ने बताया है कि सूरह फातिहा सूरह दाफिया है और भी इसके बहुत सारे नाम हैं। तो सूरह फातिहा के ताल्लुक़ से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उलमाए किराम ने फरमाया है कि पूरे कुरान का निचोड़ जो है ये सूरह फातिहा के अंदर अल्लाह ताला ने रख दिया है कि सूरह फातिहा ये कुरान जो शुरू होते हैं वहीं से शुरू होते हैं और ये एक तरीक़े की बेहतरीन दुआ है। तहज्जुद क्या है? तहज्जुद में हम दुआ ही तो मांगते हैं और तहज्जुद की नमाज के बाद दुआ कबूल होने की गारंटी है। तो फिर ये जो वजीफ़ा है ये भी एक दुआ है। तो फिर जो है तहज्जुद की नमाज के बाद सूरह फातिहा का वजीफ़ा, यानी सोने पे सुहागा जिसे आप कह सकते हैं, वो आपके सामने होने वाला है इंशाअल्लाह। नाज़रीन किराम, अगर आप औलाद से लेकर के परेशान हैं या फिर रिस्क में बरकत की वजह से परेशान है, कारोबार में कोई बड़ा नुकसान भी हो गया हो, छोटा हो या बड़ा नुकसान हो गया हो, आप बिल्कुल परेशान नहीं होना। इस वीडियो को देख लीजिए, जिस तरीके से मैं आपको बताऊंगा उस अंदाज में आप ये अमल करके देखिए, चाहे कितना बड़ा नुकसान ही क्यों ना हो, इंशाअल्लाह इसकी भरपाई करने के लिए ये अमल काफ़ी होगा आपके लिए। तो सबसे पहले आप तहज्जुद की नमाज की कुछ बातें समझ लीजिए जिसके ताल्लुक़ से उलमाए हक़ फरमाया करते हैं कि तहज्जुद की नमाज अल्लाह की लाडली इबादत है और इस नमाज के बाद अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ करना जो करता है तो उसकी कबूलियत के इम्कान 100% बढ़ जाया करते हैं। बस यही कहूँगा कि तहज्जुद की नमाज अगर किसी को तौफीक मिल गई, ये खुद उसकी कबूलियत की ज़मानत है, क्योंकि तहज्जुद की नमाज सब लोगों को नसीब नहीं हुआ करती। तहज्जुद की नमाज के लिए अल्लाह ताला कुछ फरिश्तों को ड्यूटी लगाए हुआ है कि जाओ फला फला बंदे, उसका नाम उसके वालिद के नाम के साथ बताया जाता है कि फरिश्तों जाओ फला बिन फला को अपने पर से जगाओ, आराम से उसे जगाओ और जगा करके मेरे पास लेकर आओ, उसे उठाओ, जगाओ और मेरे पास लेकर के आओ। बताओ अल्लाह ताला जिसका नाम उसके वालिद के साथ और उस वक्त में ले रहा हो जब पूरी दुनिया बिस्तर इस्तराहत पे आराम कर रही हो, जब हर कोई अपने खराटे में मगन हो, हर कोई अपनी प्यारी नींद की आगोश में हो, उस वक्त कोई बंदा जो अल्लाह जिसको याद कर रहा है वो बंदा उठता है, सर्दी हो या गर्मी हो, वज़ू कर करके वो जा नमाज बिछा करके अपने पेशानी को ज़मीन पे रख करके सुबहाना रब्बी यल आला, सुबहाना रब्बी यल आला की सदाएं बुलंद कर रहा हो, तो सोचो अल्लाह कितना खुश होगा। इसीलिए मैंने कहा ना कि ये तहज्जुद की तौफीक मिलना, जिसने तहज्जुद पढ़ लिया ये खुद उसकी दुआ की कबूलियत की ज़मानत है भाई। और
کچھ لوگوں کو اللہ تعالیٰ جو ہے بیدار کرنے سے منع کرتا ہے کہ اسے تھپکیاں دے کر کے سلاتا ہے کہ مجھے اس کی آواز پسند نہیں ہے، میں ان لوگوں کی بات نہیں سننا چاہتا، یہ دن میں بہت گناہ کرتے ہیں، یہ اس طریقے کے گناہ کرتے ہیں، اپنے رب سے نہیں ڈرا کرتے، تو ان لوگوں کو تھپکی مار کے سلایا جاتا ہے۔ اگر اس کی اچھا بھی ہو، اس کی خواہش بھی ہو، اس کی آرزو اور تمنا بھی ہو کہ ہم تہجد کی نماز پڑھنے کی کوشش کریں گے اور اٹھنا چاہتے ہیں، لیکن اسے تھپکیاں دے کر کے سلا دیا جاتا ہے کہ نہیں نہیں، تمہاری آواز، تمہارا انداز، تمہارے اعمال جو ہے رب کی بارگاہ میں جانے کے لائق نہیں ہے۔ تو بھائی اپنے اعمال کا ضرور محاسبہ کرے، اپنے دن کو جو ہے بہتر بنائے۔ یعنی علماء کرام سے کسی نے پوچھا کہ تہجد کا کیا معاملہ ہے، تہجد میں اتنی لاکھ کوششوں کے باوجود ہم بیدار نہیں ہو پاتے، تو اس بزرگ نے کہا تھا کہ اپنے دن کے اعمال کو صحیح کر لو، رات کا معاملہ اللہ خود دیکھ لے گا۔ یعنی اگر آپ دن میں گناہوں سے باز رہتے ہیں، اپنی نگاہوں کو گناہ سے پاک رکھتے ہیں، اپنی زبان کو گناہ، جھوٹ، چغلی، غیبت سے پاک رکھتے ہیں، تو رات کا جو معاملہ ہے نا، یہ اللہ تعالیٰ خود دیکھ لیا کرتا ہے۔ تو تہجد کی توفیق ملنا یہ خود عبادت کی قبولیت کی ایک دلیل ہوا کرتی ہے۔ تو دوستو آئیے میں آپ کو وظیفے کی طرف لے کر کے چلوں، اس سے پہلے میں آپ سے ایک گزارش، ایک ریکویسٹ، ایک چھوٹا سا درخواست ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے بھائی کے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ضرور اس ناچیز کے چینل کو سبسکرائب کر لیں، تاکہ ہر آنے والا ویڈیو آپ کو ایک سے ایک ملے اور سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبا لیجئے گا۔ ناظرین کرام، اس چینل پہ آپ کو ایک سے ایک دین کی باتیں، دنیا کی باتیں اور اعمال وظائف کی باتیں ملتی رہیں گی۔ انشاءاللہ آپ کو اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے بعد بالکل بھی مایوسی نہیں ہوگی۔ تو آئیے وظیفہ آپ کو بتا دوں، سورہ فاتحہ کا وظیفہ، بلکہ آپ یوں سمجھ لیجئے کہ میں اس کے ایک ایک کر کے فضائل رکھنے لگ گیا تو ویڈیو کافی لمبا ہو جائے گا، اسی لیے آپ مختصر انداز میں یوں سمجھ لیجئے اے ٹو زیڈ کوئی بھی دینی جائز مسئلہ ہو آپ کا، دنیاوی جائز مسئلہ ہو آپ کا، کوئی پریشانی ہو، دقتیں ہوں، تو اے ٹو زیڈ کوئی بھی پریشانی، کوئی بھی مسائل آپ کے ہوں تو اس ارادے کے ساتھ آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ دیکھیے گا، اللہ کی شان کو دیکھنا ہوگا، اللہ کی شان کو دیکھیے گا اس عمل کرنے کے بعد انشاءاللہ اللہ کی ذات سے پورا یقین کامل ہے کہ آپ کی ہر بڑی سے بڑی پریشانی کافور ہوتی ہوئی نظر آئے گی۔ تو سب سے پہلے ہمیں تہجد کی نماز ادا کرنی ہے، اٹھیں، بیدار ہوں، اور بیدار ہونے کی یہی ایک ڈیفینیشن ہے جو میں نے آپ کو پہلے بتا دیا کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ تہجد میں بیدار ہوں تو آپ اپنے دن کے اعمال کو اچھا کر لینا، 5 وقت کی نماز ادا کر لینا، گناہوں سے اپنے آپ کو بچا لینا، انشاءاللہ تہجد کی توفیق مل جائے گی۔ تو تہجد میں بیدار ہوں، تہجد کی نماز ادا کریں۔ کس انداز میں ادا کرنا ہے، کس طریقے سے ادا کرنا ہے، وہ طریقہ میں نے اپنے چینل پہ بہت اچھے طریقے سے، عورت کی نماز کا طریقہ، تہجد کی، مرد حضرات کی نماز کا طریقہ، وہ سارا اس کے فضائل وغیرہ بھی بیان کر دیے ہیں، تو آپ وہاں جا کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ تو تہجد کی نماز ادا کیجئے، 2 رکعت، 4 رکعت، 6 رکعت، 8 رکعت، 10 رکعت، 12 رکعت، آپ کو جتنا وقت میسر ہو اس وقت آپ کم سے کم 2 رکعت، زیادہ سے زیادہ 12 رکعت ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ تر 8 رکعت کی تاکید کیا کرتے تھے، تو ہم نبی کی امتی ہیں، 8 رکعت کی تہجد کی نماز ضرور ادا کیا کریں، لیکن یہ کوئی فرض واجب نہیں ہے، نفل نماز ہے، آپ 2 رکعت بھی پڑھ سکتے ہیں، 4 رکعت بھی پڑھ سکتے ہیں، اس کے بعد آپ وظیفہ کریں گے تو انشاءاللہ وظیفہ کامیاب ہوگا۔ تو آپ نے 2 رکعت، 4 رکعت جو بھی تہجد کی نماز ادا کرنی ہے کر لی۔ اب تہجد کی نماز ادا کرنے کے بعد آپ جہاں نماز پہ بیٹھیں گے 7 مرتبہ آپ کو درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔
مجید یہ ہے درود ابراہیم جو نماز میں بھی پڑھی جاتی ہے۔ اگر جن کو یاد ہے تو وہ یہی پڑھے گا، جن کو یاد نہیں ہے تو یاد کرنے کی بھی کوشش کر لیں، کوئی زیادہ وقت نہیں لگے گا، لیکن جب تک یاد نہیں ہوتا ہے تو آپ دوسرے کسی درود شریف سے جو چھوٹا ہو اس سے آپ کام چلا سکتے ہیں۔ تو یہ عمل آپ کو ریگولر 3 دن کرنا ہے، 3 دن کا عمل ہے، انشاءاللہ 7 دن کریں گے تو اور زیادہ بہتر ہے، کم سے کم 3 دن تو ضرور کریں آپ۔ جب درود شریف آپ نے پڑھ لیا، درود شریف پڑھنے کے بعد 41 مرتبہ سورہ فاتحہ آپ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین۔ تو یعنی بسم اللہ کے ساتھ شروع کریں، ہر بار جو ہے آپ بسم اللہ کے ساتھ شروع کریں گے۔ 41 مرتبہ 41 ٹائمز آپ کو یہ پڑھنا ہے۔ پھر اس کے بعد 7 مرتبہ درود ابراہیم پڑھیں گے۔ پھر اللہ کی بارگاہ میں آپ جو بھی معروضات ہیں، جو بھی آرزوئیں ہیں، جو بھی تمنائیں ہیں، جو بھی خواہشات ہیں، جائز دعا اللہ کی بارگاہ میں آپ کریں، انشاءاللہ آپ اللہ کی شان کو اپنی آنکھوں سے اور اپنی قسمت کو اپنی آنکھوں سے بدلتا ہوا دیکھیں گے۔ امید ہے پوری بات سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ ویڈیو کو شیئر کریں، میرے لیے دعا کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔